بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہومیوپیتھی فار ہوم میں آج ہم نزلہ زکام بخار کھانسی وغیرہ کی جو بالکل ابتدائی شکل ہوتی ہے، ابھی شروع نہ ہوا ہو یا ہو رہا ہو، اس وقت کیا ایسی میڈیسنز ہو سکتی ہیں جو ہر ایج کے، چاہے وہ 6 ماہ کا بچہ ہو، چاہے کتنی بڑی عمر کا ہی کیوں نہ انسان ہو، اس میں مفید ثابت ہو سکتی ہیں؟ یس، ہو سکتی ہیں۔ اس کے لیے سب سے اہم دوا، اگر نزلہ زکام سٹارٹ ہونے سے اچانک نزلہ زکام شروع ہو اور سردی کی وجہ سے ہو، بالکل ابتدائی گھنٹے ڈیڑھ میں اگر احساس ہو جائے تو ایکونائٹ ایک دوا ہے۔ ایکونائٹ 200 صبح دوپہر رات ایک دن میں ہی لے لیں گے تو وہ بہت امکان ہے، مور دین 80% امکان ہے کہ نزلہ زکام آگے بڑھے گا ہی نہیں۔ اگر ایکونائٹ نہیں ہے تو سمپلیسٹ پاسبل میڈیسن میں عرض کر دیتا ہوں، اور یہ میڈیسن ہر گھر میں ہوں تو زیادہ سے زیادہ آج کل کے زمانے میں ان کا خرچہ بہت بھی زیادہ ہو جائے تو 1000 ہوگا، اور یہ 3 سال کے لیے کافی ہیں۔ کسی بھی ایج گروپ کے، خاص طور پر بچوں کے لیے، پہلی دوا اگر نزلہ زکام بخار کوئی ایسی طبیعت ہو رہی ہو تو اس کی فیرم فاس پہلی دوا ہے۔ فیرم فاس 30X، یہ بائیو کیمک میڈیسن ہے، ہومیوپیتھی میں بھی استعمال ہوتی ہے۔ فیرم فاس 30X ہر 2 گھنٹے 3 گھنٹے بعد لینے سے اگر نزلہ زکام بالکل ابتدائی سٹیج پہ ہے تو وہ اسی وقت ہی کنٹرول ہو سکتا ہے۔ اور اگر اس کے ساتھ ہی کھانسی چھینکیں یہ معاملات بھی شروع ہو گئے تو فیرم فاس 30X پہلے لیں گے، اور اس کے بعد نیٹرم سلف 30X ہر 2-3 گھنٹے کے بعد، پہلے فیرم فاس پھر نیٹرم سلف پھر فیرم فاس پھر نیٹرم سلف۔ نزلہ زکام اس سٹیج تک نہیں جائے گا جہاں اینٹی بائیوٹکس وغیرہ کی ضرورت پڑتی ہے۔ ظاہر ہے یہ دوائیں 100% کام نہیں کرتی کیونکہ کیفیت مختلف ہوتی ہے، بعض لوگوں کی ٹینڈنسی ایسی ہوتی ہے، بہت سارے لوگوں کی ہسٹری ہوتی ہے، لیکن پھر بھی اگر 75% 80% لوگوں کو فائدہ ہو جائے تو یہ بہت ہی مفید رہے گا، اور خاص طور پر یہ کہ یہ مینیج رکھیں گی۔ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ نے دوائی دی اور نزلہ زکام سپریس ہو گیا، نو، نزلہ زکام بیلنس ہو کے ٹھیک ہو جائے، تنگ نہ کرے۔ تو میں تھوڑا سا ریپیٹ کر دیتا ہوں، اگر بالکل ابتدائی درجے میں پتہ چل جائے پہلے گھنٹے دو میں، تو ایکونائٹ 200 3 دفعہ لینے سے عام طور پر پہلے دن ہی وہ کور ہو جاتا ہے نزلہ زکام، اگر وہ سردی سے ہو اور اچانک ہو اور شدت سے ہو۔ اور اگر نہ پتہ چلے یا تھوڑا وقت گزر جائے تو فیرم فاس اور نیٹرم سلف باری باری لینے سے 30X میں نزلہ زکام وہیں رک جائے گا، یا 2-3 دن چلے گا بھی صحیح تو اتنا تنگ نہیں کرے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔